السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز ومحترم اسلامی بھائیو، بزرگو، نوجوانو اور خواتین اسلام، آج 31 اکتوبر 2021 بروز اتوار آئی آئی سی یعنی اسلامک انفارمیشن سینٹر کی اس مسجد میں آپ تمام احباب کے روبرو جس موضوع پر کچھ دیر قرآن و حدیث کی باتیں پیش کرنا ہے، وہ موضوع ہے انشاء اللہ کا معنی اور مفہوم، کہنے کے فائدے اور نہ کہنے کے نقصانات. انشاء اللہ ایک چھوٹا سا جملہ ہے جس کو ہم اور آپ اپنی زندگی میں بارہا استعمال کرتے ہیں اور دوسروں کی زبانی اس کو سنتے بھی رہتے ہیں کہ یہ کام کروں گا انشاءاللہ، فلاں جگہ جاؤں گا انشاءاللہ، میرا یہ کام انشاءاللہ ہو جائے گا. اس طریقے کے جملے ہم سنتے رہتے ہیں، ہماری زبانوں سے ٹکراتے رہتے ہیں اور ہم خود بھی بولتے ہیں. اس کا معنی کیا ہے؟ ان کا مطلب اگر، اف، شاء مطلب چاہنا اور اللہ واضح، تو گویا کہ مطلب ہوا انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو میرا یہ کام ہو جائے گا، یا میں فلا جگہ جاؤں گا، یا فلا انسان سے ملوں گا، ملاقات کروں گا، یا جو کچھ بھی جس چیز کا بھی آپ ارادہ کر رہے ہیں. اس جملے کے حوالے سے بہت ساری باتیں قرآن اور حدیث کے اندر ہیں، میں 10 باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلی بات وہ یہ کہ ہر چیز یہ اللہ کے اختیار میں ہے، اور قرآن مجید اگر آپ پڑھیں، اللہ نے بہت سارے مقامات پر اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ آپ کا رب جو چاہتا وہی ہوتا ہے، اور آپ کا رب ہر چیز پر قادر ہے. اللہ ہر چیز پر قادر ہے. صرف یشاؤ کا لفظ، یشاؤ، شاء یشاؤ، صرف یشاؤ کا لفظ یعنی اللہ چاہتا ہے، یہ لفظ قرآن مجید میں 107 مرتبہ آیا ہے، 107 ٹائم. یہ سارے جملے ہر مختلف چیزوں کے تعلق سے اللہ نے اس کا تذکرہ کیا ہے. انسان کی تخلیق، کوئی بھی کام کرنا ہو آسمان و زمین کے تعلق سے، کوئی اور فیصلہ ہو، کوئی اور چیز ہو، مختلف چیزوں کے حوالے سے اللہ نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ اللہ جو چاہتا وہ وہی ہوتا ہے، آپ کا رب ہر چیز پر قادر ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اس طریقے کے مختلف جملے اللہ نے استعمال کیے. مثال کے طور پر اللہ نے کہا وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ، آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور وہی ہر چیز کا اختیار رکھتا ہے. سورہ آل عمران میں اللہ نے کہا هُوَ الَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ، کہ وہی وہ ذات ہے کہ جو رحم مادر کے اندر تمہیں جیسی چاہتا ہے ویسی شکل و صورت عطا کر دیتا ہے.
جس شکل کا، جس کلر کا، جس ڈھنگ کا، جس طریقے کا تمہیں بنانا چاہتا ہے وہ اللہ تمہاری ماں کے پیٹ کے اندر تمہیں بنا دیتا ہے۔ اس طریقے کے مختلف جملے اللہ رب العالمین نے استعمال کیے ہیں۔ جو ساری آیتیں، ساری دلیلیں یہ بتاتی ہیں کہ ہر چیز یہ اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کے اختیار سے باہر کی کوئی بھی چیز نہیں ہے، اور کائنات کے اندر رونما ہونے والی، ظاہر ہونے والی ہر چیز، یا جو ابھی ظاہر نہیں ہوئی ہے، وہ تمام چیزیں یہ اللہ رب العالمین کی قدرت میں، اس کے انڈر میں، یہ اس کے ہاتھ میں، اس کی ذات کے بس کی یہ بات ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، ہر چیز رب کے اختیار میں ہے۔ دوسری بات، بندہ جو اللہ کی ایک مخلوق ہے، میں، آپ، انسان، جنات، جو کوئی بھی، کائنات کے اندر جو بھی مخلوقات، ہم انسان ہیں، انسانوں کی بات کرتے ہیں، انسان کتنا ہی پاورفل کیوں نہ ہو جائے، لیکن وہ کسی بھی چیز کا اختیار نہیں رکھتا ہے، کتنا بھی پاورفل کیوں نہ ہو جائے۔ قوم عاد، قوم سمود، اللہ نے ذکر کیا ہے، فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً، پہاڑوں کو جیسے چاہتے تھے پتھروں کو تراش کر گھر بنا لیا کرتے تھے، اور تکبر اتنا بڑھ گیا کہ کہتے تھے من اشد منا قوہ، ہم سے زیادہ پاورفل کون ہے؟ اللہ نے کہا بے وقوف ہے لوگ، اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوہ، کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ جس نے انہیں پیدا کیا ہے وہ ان سے زیادہ طاقتور ہے؟ یہ خود سے تو پیدا ہو کر نہیں آئے، خود سے ان کا جنم اس دنیا کے اندر نہیں ہو گیا، ظاہر سی بات ہے ان کو پیدا کرنے والی ایک ذات ہے، اور جب کوئی ان کو پیدا کرنے والی ذات موجود ہے تو وہ ان سے زیادہ طاقتور ہوا۔ وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ، یہ تو صرف تکبر میں ہماری آیتوں کا انکار کرتے۔ تو انسان کتنا زیادہ طاقتور کیوں نہ ہو جائے، لیکن رب العالمین کے سامنے وہ بے بس ہے۔ یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو تم اللہ کے در کے فقیر ہو، محتاج ہو، اور اللہ بے نیاز ہے، لائق تعریف ہے۔ اللہ الصمد یہ بتاتا ہے ہر قسم کی بے نیازی، یہ اللہ رب العالمین کے بس کی بات ہے، یہ اسی کا حق ہے۔ بندہ کتنا ہی زیادہ طاقتور کیوں نہ ہو جائے، وہ کسی بھی چیز کا اختیار نہیں رکھتا۔ مثالیں بہت ساری ہیں، آپ اس حوالے سے دیکھ سکتے ہیں۔ فرعون اتنا بڑا سپر پاور اپنے آپ کو سمجھتا تھا، اور تھا بھی انسانوں کے حساب سے، لیکن اللہ رب العالمین نے اسی کے گھر میں اس کے دشمن حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پالا۔ یہ انسان کی بے بسی ہے، یہ انسان کی بے بسی ہے کہ اللہ نے انسان کو طاقتور بنایا، لیکن انسان اپنے آپ میں وہ طاقتور ہے، رب العالمین کے سامنے بے بس ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتا ہو، کچھ بھی۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ رب العالمین نہ چاہ لے، جب تک کہ اللہ نہ چاہ لے تم کچھ بھی نہیں کر سکتے، تمہارے اختیار میں کوئی چیز ہے ہی نہیں، اور اسی لیے تم اپنے آپ کو بڑا بنانا چھوڑ دو، بڑا ظاہر کرنا چھوڑ دو، اور اسی لیے تکبر کے تعلق سے اللہ نے بڑی بڑی دھمکیاں دی۔ الیس فی جہنم مثوا للمتکبرین، کیا جہنم یہ تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ نہیں ہے؟ قارون تکبر کرتا، اللہ زمین میں زندہ دھسا دیتا، کیا تھا اس کے پاس؟ اتنے بڑے خزانے کا مالک ہے، لیکن جیسے ہی تکبر کرتا اپنے آپ کو بڑا ظاہر کرتا، آئی ایم سم تھنگ، میں کچھ ہوں، اللہ کہتے یو آر نتھنگ، تو کچھ بھی نہیں ہے، تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ نے زندہ زمین میں دھسا کر، فخسفنا بہ وبدارہ الارض فما کان لہ من فئۃ ینصرونہ من دون اللہ وما کان من المنتصرین، اللہ نے کہا ہم نے اس کو، اس کے خزانے کو زمین میں دھسا دیا تو کوئی بھی اس کی مدد کو نہیں آیا، اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکتا۔ تو بندہ کتنا ہی زیادہ سپیریئر کیوں نہ ہو جائے اپنے دماغ کے حساب سے، لیکن وہ اللہ کے سامنے بے بس ہے، وہ کسی بھی چیز کا مالک نہیں ہے، کوئی بھی چیز اس کے اختیار میں نہیں ہے۔ اسی طریقے سے تیسری بات، اللہ جو چاہے وہی ہوتا ہے، اور
उसकी चाहत के बिना किसी भी चीज का वजूद में आ जाना ये नामुमकिन है। उसकी चाहत अगर शामिल नहीं है, पूरी कायनात के लोग मिल जाएं, कोई एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते, एक मच्छर का पर भी पैदा नहीं कर सकते। हाज़ा खल्कुल्लाह फअरूनी माज़ा खलक़ल लज़ीन मिन दूनी। अल्लाह ने कई मिसालें कई चीजों का तस्करा करके कहा, ये देखो ये अल्लाह की तखलीक है, मुझे दिखाओ कि अल्लाह को छोड़कर जिनकी तुम इबादत करते हो उन्होंने क्या पैदा किया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को बहुत सारी नसीहतें की। वही नसीहतों में से एक बड़ी अजीम नसीहत आपने बयान की, जिससे ये मफहूम निकलता है कि अल्लाह की चाहत के बिना तमाम लोग मिल जाएं तो कोई एक काम भी नहीं कर सकते वो अगर अल्लाह नहीं चाहता। सुनन तिर्मिज़ी की हदीस है, हदीस नंबर 2516 सही हदीस। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से, अब्दुल्ला बिन अब्बास वालम, जान लो अन्नल उम्मत लव इज्तमअत अला अन यनफऊक बिशैइन, पूरी कायनात के लोग मिल जाएं और तुम्हें फायदा पहुंचाने की कोशिश करें, लम यनफऊक इल्ला बिशैइन कद कतबहु अल्लाहु लका, तो तुम्हें उतना ही फायदा पहुंचा सकते हैं जितना अल्लाह ने तुम्हारे मुकद्दर में लिख दिया। जितना अल्लाह चाह रहा है उतना ही तुम्हें ये पूरी कायनात के लोग मिलकर फायदा पहुंचा सकते हैं। 7.5 अरब की आबादी, 750 करोड़ लोग मिलकर तुम एक इंसान को, एक शख्स को 1 रुपए का फायदा नहीं पहुंचा सकते जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन न चाहे। और वलव इस्तमात अला अन यदुर्रुक बिशैइन लम यदुर्रुक इल्ला बिशैइन कद कतबहु अल्लाह लक, और अगर वो तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहें तो सिर्फ उतना ही नुकसान पहुंचा सकते हैं जितना अल्लाह ने तुम्हारे मुकद्दर में लिख दिया। पूरा कुफारे मक्का, पूरा कुरैश कबीला, अलग अलग खानदान के लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेराव करके मौजूद हैं कि ये घर से निकलेंगे आज इन्हें कत्ल कर देंगे। व इज़ यमकुरु बिकल लज़ीन कफरु लियुसबितूका औ यक्तुलूका औ युखरिजूक व यमकुरूना व यमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, या तो कत्ल कर देंगे, यहां से निकाल देंगे, आज इसका काम तमाम कर दिया जाएगा। जमीन वाले अपनी प्लानिंग कर रहे हैं, अर्श वाले की अपनी प्लानिंग होती है। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह सबसे बेहतरीन प्लानर, सबसे बेहतरीन प्लान करने वाला है। सारे लोग मौजूद हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से कुरान मजीद की आयतें पढ़कर उन्हीं लोगों के दरमियान से निकल गए, और जब तक बताने वाले ने नहीं बताया उन तमाम लोगों को खबर तक न हुई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकल कर जा चुके। जब तक अल्लाह ना चाहे कोई एक चीज़ भी वजूद में नहीं आ सकती, ये हमारा ईमान और अकीदा होना चाहिए, और ये इंशाअल्लाह इसी बात का हमसे तकाजा करता है। चौथी बात, शरीयत इस्लामिया मुसलमानों को, मुझे और आपको, चाहे मर्द हो या औरत, किसी भी काम के इरादे के वक्त इंशाअल्लाह कहने का हुक्म देती है। अभी वो बात आएगी कि वो काम होना कैसा चाहिए। मुसलमानों को दीन इस्लाम किसी भी काम के इरादे के वक्त ये इंशाअल्लाह कहने का हुक्म देता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ, यहूदियों ने पूछा, पूछने वालों ने पूछा कि रूह की क्या हकीकत है, ज़ुल्करनैन बादशाह कौन, अस्हाबे कहफ कौन। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं था, आपने कहा मैं बताऊंगा। अभी आगे फिर बात आएगी, इंशाअल्लाह नहीं कहा आपने, आपने इंशाअल्लाह नहीं कहा, उसको अल्लाह की मशीयत पर नहीं छोड़ा। आपकी चाहत थी कि मैं बताऊंगा, आपने झूठा वादा नहीं किया था, नऊज़ु बिल्ला, आपका इरादा था कि मैं बताऊं, इसलिए कि आपकी नीयत यह थी कि मुझे इल्म नहीं है, मैं तो आसमान वाले की मर्जी के मुताबिक बताता हूं। अमायन थी कुआनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयुहा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की कोई भी बात या अर्श वाले की मर्जी के मुताबिक बयान करते थे, बिना वही के आप नहीं बोला करते थे। तो आपको यह मालूम था कि मुझे मालूम नहीं है, वही आ जाएगी, लोगों को बता दूंगा, लेकिन चूंकि आपने उस चीज को अल्लाह के इरादे और मशीयत पर नहीं छोड़ा,
کئی دنوں تک وحی نہیں آئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو گئے, کیا مسئلہ ہے, کیا چیز ہے کہ مطلب اللہ رب العالمین مجھے ان سوالوں کا جواب نہیں دے رہا ہے کہ کیسے میں لوگوں کو بتاؤں کہ روح کیا, اصحاب کیف کون اور ذوالقرنین کون. اللہ نے جب وحی نازل کی تو کیا کہا, ان تینوں چیزوں کو بتانے سے پہلے اللہ کیا کہتے ہیں, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ, کہ تم کوئی بھی کام کسی بھی چیز کے تعلق سے یہ مت کہو کہ کل میں اس کو کروں گا, الا ان یشاء اللہ, ہاں ارادہ کرو کسی بھی کام کے کرنے کا تو اسے اللہ کی مشیت پر چھوڑ دو. اور ایک اہم بات جو سورہ کہف کی آیت نمبر 23 کے ذریعے معلوم ہوتی, اہم بات, ہم کیا کرتے ہیں, ہم انشاءاللہ کبھی بھول گئے, ہمارا کام نہیں ہوا, کیا بولتے ہیں ہم, یا ہم کسی چیز کو سوچتے ہیں اور سوچتے سوچتے ہم سامنے والے کو بتانے والے رہتے ہیں کہ ہمارے دماغ سے وہ چیز نکل جاتی ہے. ہر ایک کا ایکسپیرینس ہے کہ دماغ میں کوئی چیز ہے مجھے آپ کو بتانا ہے, آپ سامنے آئے تو بھول گیا ہو, تو ہم کیا کہتے ہیں, ارے شیٹ ابھی تو دماغ میں تھا, ارے یار بھول گیا, اور پھر شیطان کو گالی, اس کو برا اس کو برا, میرے دماغ کا ستیاناس ہو, ساری چیزیں بھولتی جا رہی ہیں, ایکس وائی زیڈ جو بھی بولتے رہتے. اللہ کیا کہتے ہیں, وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِیت, جب بھول جاؤ تو اپنے رب کا ذکر کر لیا کرو. ابھی آپ نے کسی کام کے کرنے کا ارادہ کیا, کل یہ کام کروں گا میں, آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا, دو گھنٹے بعد آپ کو یاد آیا, ارے وہ تو میں نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا, آپ انشاءاللہ بول لیں اور مزید کیا رب کا ذکر کر لیں. اسی لیے دیکھیں خاص طور سے عرب ممالک میں آپ دیکھیں وہاں رہنے والے لوگ کوئی چیز بھول جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں, اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی, یا سبحان اللہ الحمدللہ لا حول ولا قوت الا, ہمارے یہاں ہماری زبان سے ایسے موقع پر جو سب سے پہلا لفظ نکلتا شٹ, بھول گیا, شیطان کو برا, اپنے دماغ کو برا بھلا بولنے لگتے, غلط بات. وَذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتْ وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَذَا رَشَدًا, اور آپ یہ بھی کہہ لیں ساتھ میں کہ یہ چیز میں بھول گیا ہوں جو اچھی چیز آئی تھی میرے دماغ میں, لیکن مجھے میری رب کی ذات سے امید ہے کہ اللہ اس سے کہیں زیادہ اچھی بات اور سوچ میرے دماغ میں ڈال دے گا. تو شریعت, ہمارا دین, کسی بھی کام کے ارادے کے وقت ہمیں انشاءاللہ کہنے کا حکم دیتا ہے, اس لیے کہ ہم صرف چاہ لیں تو اس کام کا ہونا ممکن نہیں ہے جب تک کہ اللہ رب العالمین کا ارادہ نہ ہو, اس کی مشیت نہ ہو. یہ تو بنیادی باتیں ہو گئی, چار باتیں, ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے. نمبر دو, بندہ طاقتور ہونے کے باوجود کسی بھی چیز کا اختیار نہیں رکھتا. نمبر تین, بنا اللہ کی چاہت کے کوئی بھی چیز وجود میں نہیں آ سکتی. اور نمبر چار, شریعت مسلمانوں کو کسی بھی کام کے ارادے کے وقت انشاءاللہ کہنے کا حکم دیتی. اب آئیے انشاءاللہ کا مفہوم دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ کے مفہوم سے کیا اہمیت نکل کر سامنے آتی. نمبر ایک, بندے کی عاجزی اور اللہ کی بے نیازی. آپ انشاءاللہ بولتے ہیں نا تو اس میں آپ کا مقام نیچا نہیں ہوتا, آپ کا مقام اونچا ہوتا ہے, اس لیے کہ جس ذات کا آپ انشاءاللہ میں نام لے رہے ہیں نا, وہ ذات آپ کا رب ہے, وہ ذات اس کائنات کا مالک ہے, وہ اس کائنات کے سسٹم اور نظام کو چلانے والا ہے, اور وہ رب ہمارا ایسا ہے کہ جس کو کوئی بھی مجبور نہیں کر سکتا. اسی لیے نا دعا میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, ایسا مت کہا کرو رب کے سامنے, ایسی دعا مت کرو کہ اللہ اگر تو چاہے تو معاف کر دے, اللہم ارحمنی ان شئت, اللہم اغفر لی ان شئت, کہ اللہ اگر تو چاہے تو معاف کر دے, تو چاہے تو رحم فرما, ایسا دعا میں مت کہا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے رب کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا دینے سے یا نہ دینے سے. تو جب آپ دعا مانگے جس میں صرف رب کا معاملہ ہے تو آپ اس میں شاء کا یا اللہ کی چاہت کا لفظ نہ لگائیں, لیکن جہاں آپ کو بھی اس کام میں معاونت کرنا ہے, ہیلپ کرنا ہے, اپنا حصہ ڈالنا ہے, وہاں آپ کو انشاءاللہ کہنا ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کسی بھی چیز کے اختیار کے مالک نہیں ہیں, نہ ہی اختیار رکھتے ہیں, اسی لیے جب آپ انشاءاللہ کہتے ہیں تو اس میں آپ کی عاجزی ہے, بے بسی ہے, آپ کی کمزوری ہے, آپ کا اس لیول پر نہ ہونا یہ جملہ بتاتا ہے کہ اللہ میں کچھ بھی نہیں ہوں,
میں کچھ بھی نہیں, لاکھ کوششیں کر لوں لیکن اے اللہ میں کامیاب نہیں ہو سکتا اے اللہ جب تک کہ تیرا تعاون میرے اس کام میں شامل نہ ہو جائے. یہ بندے کی عاجزی ہے اور رب کی بے نیازی کا اظہار ہم کرتے ہیں جب انشاءاللہ کا لفظ ہم اپنی زبان سے نکالتے ہیں. اسی طریقے سے دوسرا مفہوم اس کا یہ, یا دوسری چیز وہ یہ کہ عقیدے کی پختگی یہ ظاہر کرتا ہے. انشاءاللہ کا جملہ نا یہ آپ کے عقیدے کی مضبوطی کو بتاتا ہے. آپ کسی پیر فقیر ملنگ اور غوث اور نہ جانے کس کس پہ بھروسہ نہیں کرتے, آپ انشاءاللہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے چاہا تو میرا یہ عمل اللہ کے ہاں مقبول, میرا یہ صدقہ اللہ کے ہاں مقبول, میری یہ چیز اللہ کے ہاں مقبول. ذہب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر, انشاءاللہ افطاری کرتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں کہ پیاس بجھ گئی, رگیں تر ہو گئی اور یہ جو روزہ ہم نے رکھا تھا اس کا اجر بھی ثابت ہو گیا اگر اللہ نے چاہا تو. یہ عقیدے کی مضبوطی ہے, اس لیے کہ آپ کا یہ ایمان ہے کہ رب العالمین ہی کسی بھی عمل کو قبول اور نا قبول کرنے والا ہے. آپ دوسروں کے لیے, ہم دوسروں کے لیے نہیں عمل کرتے, ہم صرف رب کائنات کے لیے کرتے ہیں. اسی پر ہمارا ایمان, اسی کے تعلق سے ہمارا عقیدہ مضبوط ہونا چاہیے. تو یہ عقیدے کی پختگی اور مضبوطی بھی ظاہر کرتا ہے اور ایک چیز ارادے کی مضبوطی بھی ظاہر کرتا ہے. مطلب یہ بتاتا ہے کہ آپ کا ارادہ نیک ہے. یہ الگ بات ہے کہ آج کل لوگوں نے اس کو جان چھڑانے کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا, ابھی بات آگے آئے گی انشاءاللہ. تو یہ ارادے کی مضبوطی بھی ظاہر کرتا ہے. ولا, اللہ نے کیا کہا, ولا تقولن لشیئن, ہرگز کسی بھی چیز کے کام کرنے کا ارادہ کرو تو انشاءاللہ ضرور کہہ لیا کرو. تو جب آپ انشاءاللہ کہہ دیتے ہیں تو گویا کہ آپ اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں اور آپ اپنے ارادے کی مضبوطی ظاہر کر رہے ہیں, اس لیے کہ آپ اپنا فیصلہ اللہ کے فیصلے کے ساتھ جوڑ رہے ہیں کہ میں یہ کام ضرور کروں گا. تو اس سے آپ کا ارادہ پتہ چلتا ہے. اب آئیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم انشاءاللہ کہتے ہیں کسی بھی کام کے ارادے کے وقت تو کہہ لینے کا فائدہ کیا ہے. اچھا, ایک اہم بات اس میں کہ صرف انشاءاللہ کہہ دینا یہ کافی نہیں ہے, بلکہ انشاءاللہ کہہ دینے کے بعد آپ کو اس کام کے کرنے کے لیے بھاگ دوڑ بھی کرنا پڑے گا. نہیں, جیسے آپ بول دیں بھائی میں انشاءاللہ پرسوں گاؤں جاؤں گا اور آپ گھر سے نکلے ہی نہیں, تو آپ گھر سے, اس لیے کہ رب آپ سے کوشش بھی چاہتا, بھاگ دوڑ چاہتا, محنت کرے کوشش کرے تب کامیاب ہوں گے. توکل اس کا نام نہیں ہے کہ آپ گھر بیٹھ جائیں, توکل اس کا نام ہے کہ آپ اوٹنی باندھ دیں اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کریں. تو انشاءاللہ کہہ لینے کا فائدہ, اس سے پہلے ایک اہم چیز یہ کہ انشاءاللہ کہہ لینے سے ہی صرف کام نہیں بنتا, بلکہ انشاءاللہ کہنے کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کام کو پورا کرنے کے لیے بھاگ دوڑ محنت اور کوشش بھی کرنا ہوگا. یہ الگ بات ہے کہ اللہ کرامتیں دکھا کر, معجزے دکھا کر, کارنامے دکھا کر اپنے لیے وہ کام کر لے, دکھا دے دنیا والوں کو, لیکن ہم اتنے نیک تو نہیں ہے کہ اللہ ہمارے لیے کرامتیں ظاہر کرے. اور یہ کام کبھی کبھار ہوتا ہے, کبھی کبھار ہوتا ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں ہمارا وہ کام پورا ہو, پہلے انشاءاللہ کہیں, اس کام کو اللہ پر چھوڑیں اور ساتھ ساتھ کوشش بھی کریں اس کام کو پورا کرنے کے. آپ نے سب کچھ کر لیا ہے, آپ نے انشاءاللہ کہہ لیا, آپ کی نیت ٹھیک ہے, ارادہ نیک ہے, سب کچھ ہے, اب فائدہ کیا ہوگا یا فائدہ کیسے ہوگا؟ تو فائدے گنانے کے بجائے میں آپ کو چند مثالیں دیتا ہوں قرآن مجید سے کہ کس طریقے سے لوگوں نے انشاءاللہ کہا تو ان کا کام بن گیا. لیکن کام کب بنا؟ جب انہوں نے اس کے لیے کوشش کیا. پہلی مثال, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا, بیٹے کو ذبح کر رہا, بیٹے کو بلایا, اے میرے بیٹے, انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا, میں دیکھ رہا ہوں خواب میں, میں نے دیکھا ہے کہ میں تجھے اپنے ہاتھ سے ذبح کرتا ہوں, تو بتا کیا کہتا ہے. بیٹا کیا جواب دیتا ہے؟ یا ابتی فعل ما تؤمر, ابو جان جس کا حکم ملا کر جائیے, میری بات, ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, مجھے آپ صبر کرنے والا انشاءاللہ پائیں گے. اب انہوں نے انشاءاللہ کہہ دیا, بچے نے, بیٹے نے انشاءاللہ کہہ دیا, تو اس انشاءاللہ کے مطابق عمل بھی کیا, کوشش بھی کیا انہوں نے. باپ تیار ہے ذبح کرنے کے لیے,
तो ऐसा नहीं है कि भाग खड़े हुए, ऐसा नहीं है कि भाग खड़े हुए, बल्कि मुकम्मल सब्र, सुकून, अल्लाह के फैसले पर क़नाअत, सारी चीज़ें उन्होंने की और बिल्कुल ज़बह हो जाने के लिए तैयार थे। इस तरीके से उनको उनके इंशाअल्लाह कह लेने का फ़ायदा मिल गया। दूसरी मिसाल सूरतुल कसस की आयत नंबर 27, मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से भागे, एक क़िब्ती को मार दिया, मर गया वो, भाग गए कि अब मिस्र फिरौन और उसके हवारी मुझे मार देंगे। मदियन का रुख किया, मदियन में गए, एक हादसा इंतज़ार कर रहा था, दो लड़कियों को पानी पिलाया और उनके लिए पानी का इंतज़ाम कर दिया। बाद में उन्हीं दोनों लड़कियों के घर गए, उन्हीं दोनों लड़कियों के बाप ने ऑफ़र किया कि आप हमारे यहाँ रहिए, काम कीजिए, सब कुछ कीजिए, हम एक बेटी की शादी आपसे कर देंगे, जिससे चाहें आप। फिर क्या कहा, लेकिन शर्त यह है कि आप हमारे यहाँ 8 साल या 10 साल रहेंगे, 8 साल या 10 साल। इन्नी उरीदु अन उनकिहा इहदबनतैया हातैनी अला अंत अजुरनी समानिया हिजज, कहा कि मैं इस शर्त पर, इस चीज़ को महर बनाकर आपसे अपनी दोनों बेटियों में से किसी एक बेटी का निकाह कर दूंगा कि आप हमारे यहाँ 8 साल मजदूरी करेंगे। फ़इन अतममता अशरन फ़मिन इंदिक, अगर आपने 10 साल पूरा कर दिया तो ये आपका एहसान, ये आपकी तरफ से होगा। वमा उरीदु अन नशुक अलैक, लेकिन मैं मजबूर नहीं करूंगा कि आप 10 साल रहे, हाँ 8 साल आपको रहना होगा और उसके बाद आप जा सकते, लेकिन 10 साल अगर रहें तो बहुत अच्छी बात। फिर क्या कहा, सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिनस सालिहीन, और जहां तक रही बात मेरी, मेरे घर में हो तो डरना नहीं कि मैं तुम्हारे साथ कोई जुल्म करूंगा या जो कहा है उससे ज्यादा काम लूंगा, या ये नहीं कि मैं 8 साल का बोल रहा हूं तो 16 साल रुकवा लूंगा, नहीं, मुझे तुम इंशा अल्लाह नेक लोगों में से पाओगे। और फिर 8 साल तक मूसा अलैहिस्सलाम रहे, एक बेटी से निकाह हुआ और 8 सालों में किसी भी तरह की कोई भी बात सामने नहीं आई। मूसा अलैहिस्सलाम अपने ससुर के सलूक से, उनके अखलाक से मुतासिर हुए और मुफस्सरीन ने लिखा है कि 8 साल के बजाय मूसा अलैहिस्सलाम 10 साल वहाँ रहे। फलम्मा कवा मूसल अजला वसारा भी आली ही, जब ये 10 साल की मुद्दत पूरी हो गई, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को लेकर वहां से चले गए। तो कब पूरा हुआ ये फायदा, सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिनस सालिहीन, अल्लाह के ऊपर छोड़ दिया कि अल्लाह मैं तो अच्छा हूं लेकिन आगे अच्छा रहूंगा कि नहीं रहूंगा ये तू जानता है, तू जानता है, तो ऐ मूसा घबराइए नहीं, इंशा अल्लाह जैसे आज आप मुझे इतना अच्छा देख रहे हैं आगे फ्यूचर में भी आप मुझे इतना अच्छा पाएंगे। और वाकई मूसा अलैहिस्सलाम ने उतना अच्छा पाया। तीसरी मिसाल इंशा अल्लाह कह लेने का फायदा, सूरतुल फतह की आयत नंबर 27 में अल्लाह ने जिक्र किया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 सहाबा के साथ निकले, आपको हुदैबिया के मकाम पर रोक लिया गया, सुलह हुई, शराइत तय हुई और कहा गया कि नहीं इस साल जाइए, आप लोगों को उम्रे की इजाज़त नहीं है, अगले साल आइएगा बगैर हथियार के उम्रा करके जाइए। साहबा को लगा ये तो हमारे साथ जुल्म है, साहबा को लगा ये हमारे साथ जुल्म है, आगे हो सकता है फिर इसी तरीके का ये कुफ्फारे मक्का मामला करें। अल्लाह ने आयतें नाजिल की, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, ये खुली हुई फतह, दिल बर्दाश्त में तो ये परेशान ना हो कि अरे ये तो हमारे साथ गलत हुआ, नहीं, ये खुली हुई फतह है। और आगे चलकर इसी सूरा में आयत नंबर 27 में अल्लाह ने जिक्र किया, लकद सदकल्लाहु रसूलहु रुया बिलहक, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ख्वाब दिखाया और नबी का ख्वाब सच्चा होता है। ख्वाब क्या दिखाया, लतदखुलुन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाह, आने वाले साल में तुम जरूर मस्जिद हराम में दाखिल होगे, वो भी कैसे, आमीन, मुकम्मल पीसफुल्ली, पुरसुकून होकर, किसी तरह का कोई मसला, मुहल्लिकीन रुऊसकुम व मुकस्सिरीन ला तखाफून, तुम में से बाज लोग हलक कराएंगे, बाज लोग तकसीर कराएंगे, कोई खौफ नहीं होगा, वजअल मिन दूनी ज़ालिका फतहन करीबा, और उसके बाद एक और फतेह तुम्हारा इंतजार कर रही, मक्का फतेह हुआ उसके बाद, इंशा अल्लाह कह लेने का फायदा। आगे आने वाले साल में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ गए, उमरा हुआ, सब कुछ हुआ और फिर उसके बाद अगले वाले साल में सना हिजरी में मक्का भी फतह हो गया। तो ये इंशा अल्लाह कह लेने का फायदा है, लेकिन फायदा कब होगा, जब हम उसके मुताबिक कोशिश भी करेंगे तब अल्लाह अल्लाह ने कहा हदीस कुदसी में, बंदा मेरी तरफ चल कर आता मैं दौड़ कर आता हूं, एक कदम आता मैं दो कदम आता हूं। अल्लाह ने मिसाल देकर समझाया, ये कब होगा, जब आप चलेंगे नहीं तो रब आपकी तरफ क्यों आएगा, क्यों आएगा भाई रब आपकी तरफ, अल्लाह अल्लाह ने आपको मजबूर नहीं बनाया,
جیسا کہ جبریہ کا عقیدہ ہے. اللہ نے دونوں راستے دکھا دیا, آپ کو طاقت دی, عقل دیا, صلاحیت دی, دماغ دیا, سب کچھ دے دیا. اب آپ کا کام کیا ہے, آپ ارادہ کریں, ارادہ کرنے کے بعد انشاءاللہ کہیں اور اس کام کو اللہ پر چھوڑ دیں اور اس کے لیے کوشش کرتے ہوئے چلے جائیں. یہ تو بات ہوئی انشاءاللہ کہہ لینے کے فائدے. اب آئیے دیکھتے ہیں ساتواں پوائنٹ جو ہمارا, انشاءاللہ نہ کہنے کا نقصان. اگر آپ نے انشاءاللہ کہا یا آپ نے نہیں کہا, یا آپ نے کہا تو آپ اس کے مطابق چلے نہیں, تو آپ کا نقصان ہو سکتا ہے. اس سلسلے میں پہلی مثال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دی گئی آپ کے سامنے, کہ آپ سے تین سوال ہوئے, روح کیا ہے, ذوالقرنین کون, اصحاب کہف کون. آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا, کئی دنوں تک وحی نہیں آیا اور آپ نے یہودیوں کے سوال کا جواب آپ نہیں دے پائے, تو یہ نہ کہنے کا نقصان ہے. دوسری مثال اور بہت عظیم مثال ہے, اللہ نے کہا وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ. ہم نے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمایا, ایک آزمائش میں انہیں مبتلا کی. یہ آزمائش کون سی تھی؟ صحیح بخاری کی حدیث, حدیث نمبر 6639 6639. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی کیسے آزمایا اللہ نے ان کو. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک رات یہ ارادہ کیا, لَأَطُوفَنَّ اللَّيْلَةَ عَلَىٰ تِسْئِينَ اِمْرَأَةً, آج کی رات میں اپنی 90 بیویوں کے پاس جاؤں گا اور ان سے اپنی خواہش کو پوری کروں گا. بعض روایت میں 70 بیویوں کا تذکرہ ہے, بعض روایت میں 90 بیویوں کا تذکرہ ہے, اور ایک آدھ روایتوں میں 100 بیویوں کا بھی تذکرہ ہے. ایک رات میں, نبی تھے, طاقت تھی ان کے پاس, پاسبل ہے ان کے لیے, ممکن ہے ان کے لیے, ان کی اتنی بیویاں تھیں اس دور میں, اس زمانے میں. تو کہا آج کی رات میں اپنی 90 بیویوں کے پاس جاؤں گا اور ان سے اپنی خواہش کو پوری کروں گا. کلہن تأتی بفارس یجاہد فی سبیل اللہ, اور ہماری بیویوں سے ملاقات کی بنا پر ان میں سے ہر بیوی, ہر عورت ایک مجاہد پیدا کرے گی جو اللہ کے راستے میں لڑے گا. فقال صاحبہ, تو کوئی کھڑا تھا ساتھی دربار کا, قل انشاءاللہ, سلیمان علیہ السلام انشاءاللہ تو کہہ لو. فلم یقل انشاءاللہ, سلیمان علیہ السلام نے انشاءاللہ نہیں کہا, ایسا نہیں کہ تکبر میں, ارادہ کیا بھول گئے بعد میں, نہیں کہہ سکے اس کو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے آگے, فطاف علیہن جمیعا, ایک رات میں ساری بیویوں کے پاس گئے. فلم یحمل منہن الا امرأة واحدة, سب سے اپنی خواہش کو پوری کیا لیکن کوئی بھی بیوی پریگننٹ نہیں ہوئی سوائے ایک کے, سوائے ایک کے کوئی بھی پریگننٹ نہیں ہوئی. جاءت بشق رجل, اور وہ جو پریگننٹ ہوئی اس سے بھی آدھا ادھورا انسان, آدھا ادھورا بچہ پیدا ہوا. وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا, اللہ کہتے ہیں ہم نے ان کے سامنے ایک جسد, ایک باڈی, ایک جسم رکھا جو ناکارا تھا, جو ناکارا تھا یعنی کمپلیٹ نہیں تھا وہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے کہتے ہیں, وَأَيْمُ الَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, لو قال ان شاء اللہ, اگر انہوں نے ان شاء اللہ کہہ دیا ہوتا, لجاہدوا فی سبیل اللہ فرسانا اجمعون, تو ان میں سے ہر بیوی سے اللہ ایک مجاہد پیدا کرتا جو تمام لوگ مل کر جا کر دشمنوں سے اللہ کے راستے میں مقابلہ کرتا. آپ سوچیں کتنا بڑا نقصان ہے ان شاء اللہ نہ کہنے. کام تو انہوں نے کر لیا, اپنا خواہش پوری ہو گئی ان کی, لیکن جس کام کے تحت یہ ارادہ کیا تھا اس ارادے میں کامیاب نہیں ہوئے. کیوں؟ اس لیے کہ فلم یقل انشاء اللہ, انہوں نے انشاء اللہ نہیں کہا. اب آپ تصور کر لیں, ہم تو نا اس کو آبزرو نہیں کرتے نا اپنی زندگی میں کہ ہم نے انشاء اللہ نہیں کہا تھا, وہ فلاں کام کا ارادہ کیا تھا اس لیے کام نہیں ہوا, ہم نے انشاء اللہ نہیں کہا تھا. ہم آبزرو نہیں کرتے, ہم محسوس نہیں کرتے اس کو, لیکن یہ دیکھیں یہ حدیث بتا رہی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بتا رہا, اور آپ نے قسم کھا کر کہا, اللہ کی قسم اگر انہوں نے انشاء اللہ کہا ہوتا تو ساری عورتوں سے اللہ مجاہد پیدا کرتا جو سا کر دشمنوں سے مقابلہ کرتے, اللہ کے راستے میں لڑائی کرتے. تو یہ نہ کہنے کا نقصان. تیسری مثال اس حوالے سے, اور وہ یہ کہ آپ انشاء اللہ کہیں لیکن اس کے مطابق چلے نہیں تو نقصان ہوتا ہے. موسیٰ علیہ السلام جانتے ہیں, خضر علیہ السلام سے ملاقات کرنے کے لیے گئے, ملاقات ہوئی, موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں آپ کا شاگرد بننا چاہتا ہوں. هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا, موسیٰ علیہ السلام نے اپنی خواہش, اپنی ریکویسٹ رکھ دی. تو انہوں نے کہا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا,
कहा भाई जिसके बारे में तुम्हें पता ही नहीं उस पर सब्र कैसे कर पाओगे, हमारे पास कैसे रह सकते हो? इसलिए कि हमें अल्लाह ने बहुत अनोखा इल्म दिया है, हमारे साथ नहीं रह सकते। मूसा अलैहि सलाम ने कहा सतजिदुनी इंशा अल्लाह साबिरा वला आसी लका अमरा, कहा कि नहीं आप मुझे इंशा अल्लाह सब्र करने वाला पाएंगे और मैं आपके हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं करूंगा। क्या हुआ आगे? फंतलका, चले कश्ती तोड़ दी, मूसा अलैहि सलाम बर्दाश्त नहीं कर पाए, फिर माजरत किया, फिर चले एक बच्चे को मार दिया, मूसा अलैहि सलाम बर्दाश्त नहीं कर पाए, इंशा अल्लाह कहा था ना उसके मुताबिक नहीं चले, कहा सब्र करने वाला, लेकिन सब्र नहीं कर पाए, फिर चले, फिर देखा कि अरे गांव वालों ने मेहमान नवाजी नहीं की, फिर भी खिजर अली सलाम ने गिरती हुई दीवार को सीधी कर दिया, मूसा अली सलाम लौशी तलत तखस्त अली अजरा, अरे भाई चाहते तो उजरत ले लेते, ये बदमाश गांव वाले इन्होंने हमारी ज़ियाफ़त नहीं की, उल्टा आप उनका काम कर रहे हैं। क़ाल हाज़ा फ़िराक़ु बैनी, का बस इनफ निकल जाइए, हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैन, जुदाई का वक्त आ गया, सऊनब्बिउका बितअवीली मा लम तस्तति अलैहि सबरा, लेकिन जाने से पहले मैं आपको वो सारी तफसील बता दूंगा कि जिस ताल्लुक से आप सब्र नहीं कर पाए। तो मूसा अली सलाम ने इंशाअल्लाह तो कहा, लेकिन उसके मुताबिक वो अमल नहीं कर पाए तो उसका रिजल्ट क्या आया? खिजर अली सलातो सलाम से दूर होना पड़ा, इतने बड़े आलिम से दूर होना पड़ा। अभी बहुत कुछ सीख सकते थे, बहुत कुछ सीख सकते थे, लेकिन चूंकि सब्र नहीं कर पाए और इंशाअल्लाह कहने के मुताबिक अमल नहीं कर सके, लिहाजा नतीजा बरअक्स आया और मूसा अलैहि सलातो सलाम को खिजर अलैहि सलातो सलाम के साथ होने से यह हाथ धोना पड़ा और मुसाहबत छूट गई। फिर उसके बाद एक और मिसाल, और बहुत अहम मिसाल है समझने के लिए, यह आखिरी मिसाल इस हवाले से, यानी इंशाअल्लाह ना कहने का नुकसान। सूरह कलम आप पढ़ते हैं, सूरह नून जिसे कहते हैं, सूरह मुल्क के बाद वाली सूरह, पारा नंबर 29 में अल्लाह ने एक बाग वालों का वाकया बयान किया, इन्ना बलौनाहुम कमा बलौना असहाबल जन्ना इज़ अक्समू ला यसरिमुन्नहा मुस्बिहीन। यमन के इलाके में एक आदमी रहता था पहले जमाने में, उसके पास बाग था, फल आता था, तीन हिस्से करता था, गरीबों में, खुद अपने लिए और खेती के लिए, तीन हिस्से करता था। बाप के इंतकाल का वक्त करीब आया, इंतकाल हो गया तो बच्चों ने कहा हमारा बाप बड़ा अजीब था, अपना माल दूसरों को दे रहा था, अब ऐसा नहीं करेंगे, फल तोड़ने का वक्त आएगा सुबह सुबह जाकर तोड़ लेंगे और गरीब हमारे पास बाग में नहीं आ पाएंगे, देख नहीं पाएंगे तो सामान तक पहुंच नहीं सकेंगे, हमें देना नहीं पड़ेगा। तो इरादा कर लिया पक्का, लयस्रिमुन्नहा मुस्बिहीन, अल्लाह ने कहा कि उन्होंने इतना पुख्ता इरादा किया कि कहा अलबत्ता यकीनन जरूर भी जरूर हम सुबह सुबह जाकर उसे तोड़ लेंगे, इतना हाई फाई पक्का वाला इरादा कर लिया, लेकिन वला यस्तस्नून इंशाअल्लाह नहीं कहा। फिर क्या हुआ? फताफ अलैहा ताइफुम मिन रब्बिका वहुम नाइमून, अभी सो ही रहे थे, सुबह हुई नहीं कि अल्लाह की तरफ से अजाब आया, पूरा बाग जलकर खाकिस्तर हो गया। उन्होंने एक गलत काम का इरादा किया था और वो गलत काम भी, गलत काम अपने हिसाब से नेक था उनका काम, यानी वो अपने दिमाग, दूसरों के हिसाब से अल्लाह के मुताबिक गलत था, लेकिन उनके अपने दिमाग से वो काम सही था, उनको क्या कहना चाहिए था अगर उस काम को सही समझ रहे थे, इंशाअल्लाह कहना चाहिए था, लेकिन नहीं कहा, तो क्या हुआ? अल्लाह की तरफ से अजाब आया, एक तो नीयत भी बुरी थी और दूसरे उन्होंने इंशाअल्लाह भी नहीं कहा अपने दिमाग के हिसाब से, इसलिए अल्लाह ने उनके बाग पर अजाब भेज दिया और इनकी पूरी प्लानिंग खराब होकर रह गई। अल्लाह ने कहा कज़ालिकल अजाब, ऐसे ही तो परेशानियां आती हैं, वला अजाबुल आखिरत अकबर, और आखिरत का अजाब बहुत बड़ा है, लौ कानू यालमून, काश के लोग जानते। तो ये तो हो गया इंशाअल्लाह ना कहने का नुकसान। अब एक और चीज है कि एक ही हदीस के अंदर इंशाअल्लाह ना कहने का नुकसान और कह देने का फायदा एक ही वाकये में। आप जानते हैं लंबी सी हदीस है सुनन इब्ने माजा की, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो दीवार जो ज़ुल्क़रनैन बादशाह ने याजूज माजूज के लिए तैयार की, रोजाना उस दीवार को तोड़ते हैं, उसको ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना याजूज व माजूज यहफिरून कुल्ल यौमिन, रोज आते हैं, खोदते हैं, खोदते हैं, उसको ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, हत्ता इज़ा कादू, करीब होते हैं कि दीवार को तोड़ दें, यरौन शुआ अश्शमसी, देखते हैं कि सूरज डूब रहा है, सूरज डूबने का वक्त हो गया है, तो अब काम से कंप्रोमाइज नहीं, अब आराम का वक्त हो गया, अब बस काम खलास। قال الذي عليهم, तो जो उनका निगरा या सुपरवाइजर होता है वो कहता है ارجعوا فسنحفره غدا, का बस करो वापस चलो, कल इसको हम लोग खोद लेंगे, खोद कर खत्म कर देंगे। فيعيده الله اشد ما كان,
دوسرے دن آتے ہیں تو اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ اس کو پہلے سے بھی زیادہ مضبوط حالت میں کر دیتا ہے. روزانہ یہ سلسلہ چلا. اشد ما کانا, دیوار جتنی مضبوط ذوالقرنین نے بنائی تھی اس سے کہیں زیادہ مضبوط وہ دوسرے دن دیوار ہو جاتی ہے. حتی اذا بلغت مدتہ, یہاں تک کہ جب ان کے نکلنے کا وقت قریب آئے گا, یاجوج ماجوج, جو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی. وأراد الله أن يبعثهم على الناس, اور اللہ یہ چاہے گا کہ اب یہ لوگ ظاہر ہو جائیں, لوگوں کے سامنے آ جائیں. حفروا, پھر سے ایک دن وہ لوگ یہی کام کر رہے ہوں گے. حتی اذا کادوا, یہاں تک کہ مکمل کھدائی کے قریب ہوں گے. يرون شعاع الشمس, پھر سے وہی مسئلہ ہوگا, سورج کی روشنی دیکھیں گے کہ اب تو سورج ڈوب رہا ہے. قال الذي عليهم, تو جو ان کا نگراں ہے وہ کہے گا ارجعوا, چلو چلتے ہیں. فستحفرونه غدا ان شاء اللہ تعالی, کہا چلو اس کو تم لوگ کل کھود لینا ان شاء اللہ. ابھی تک ان شاء اللہ نہیں کہا, کسی بھی دن نہیں کہتے, لیکن جب اللہ چاہے گا کہ یہ لوگ نکل جائیں, ان کے نکلنے کا وقت قریب آئے گا, تو ان کا سپروائزر شام کو آ کر یہ کہے گا فستحفرونه غدا ان شاء اللہ, چلو چھوڑو اسی حالت میں, چلو کل تم لوگ اس کو کھود لینا اگر اللہ نے چاہا. واستثنوا, اور وہ تمام لوگ بھی انشاءاللہ کہیں گے. صرف سپروائزر نہیں بلکہ تمام لوگ, پورا یاجوج ماجوج کا قبیلہ, تمام لوگ انشاءاللہ کہیں گے. فیعودون الیہ, دوسرے دن آئیں گے. وہو کہیئتہ حین ترکوہ, اور ویسے ہی ان کو ملے گا جیسا چھوڑ کر گئے تھے, جیسا چھوڑ کر گئے تھے ویسا ہی ان کو ملے گا. فیحفرونہ, کھودیں گے. ویخرجون علی الناس, اور لوگوں پر ظاہر ہو جائیں گے, لوگوں کے سامنے آئیں گے. فینشفون الماء, پورا پانی پی جائیں گے, سمندر کا پانی ان کا آدھا حصہ یا کچھ حصہ ہی پی کر ختم کر دے گا. ویتحسن الناس منہم فی حصونہم, اور لوگ ان کے ڈر سے اپنے اپنے قلعوں میں بند ہو جائیں گے. فیرمونا بسہامہم الی السماء, تو یہ لوگ یاجوج ماجوج کا قبیلہ یہ تیر آسمان کی طرف پھینکیں گے. فترجع علیہ الدم الذی اجفزوا, فرمایا کہ وہ خون آلود تیر واپس آئے گا اور ان لوگوں کو لگے گا. فیقولون فہرنا اہل الارض, تو یہ لوگ کہیں گے ہم نے زمین والوں کو ہرا دیا, زمین والوں کو شکست دیا. اس کے بعد بڑی لمبی سی حدیث ہے جو یاجوج ماجوج کے تعلق سے, کہنا یہ کہ ابھی تک انشاءاللہ نہیں کہہ رہے تھے تو فائدہ نہیں ہو رہا تھا, دیوار پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جا رہی تھی, لیکن جب آخری دن ہوگا اس دن یہ انشاءاللہ, اللہ چاہتا تو بغیر انشاءاللہ کے ان کا کام ہو سکتا تھا. یعنی اللہ نکالنا چاہ رہا ان کو, قیامت کی ایک بڑی نشانی کمپلیٹ ہوگی, لیکن وہاں بھی اللہ ایک سبق دے رہا ہے کہ دنیا والوں تمہارے لیے سبق ہے کہ تم کوئی بھی کام کرنے کا ارادہ کرو تو انشاءاللہ کر لو, اس لیے کہ تمہیں نہیں معلوم کہ تمہارا کام کب پورا ہوگا. آج تم نے ارادہ کیا انشاءاللہ نہیں کہا, کوشش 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 کوشش, دیکھو پیچھے پلٹ کر کہیں کوئی غلطی تو نہیں کر رہے ہو, کوئی غلطی تو نہیں کر رہے ہو. انشاءاللہ آپ نے کہہ لیا کام بن گیا, انشاءاللہ آپ نے کہہ لیا تو کام بن گیا. یہ سنن ابن ماجہ کی حدیث تھی جو صحیح حدیث ہے, جو آپ کے سامنے یاجوج ماجوج کے حوالے سے پیش کی گئی. اچھا یہ تو بات ہو گئی قرآن کی حدیث کی, اب آئیے ایک دو بات, دو پوائنٹ ہمارا رہ گیا. نواں پوائنٹ ہے, کیا غلط چیزوں اور گناہوں کے کاموں کے لیے انشاءاللہ کہا جا سکتا ہے؟ بہت سارے لوگ نہ دیکھیں کل ملتے انشاءاللہ, کیا کرنے کے لیے؟ وہی فلم دیکھنے جانا, فلم دیکھنے جانا, کل چلتے ہیں انشاءاللہ. کہاں؟ وہ غلط کام کے لیے. ایک لڑکا لڑکی دوست ہیں آپس میں, وہ ماڈرن زمانے کا چکر چل رہا ہے, کلچر چل رہا ہے, کل ملتے ہیں انشاءاللہ. ستیہ ناس ہو تیرا, رب کی توہین اتنی بری طریقے سے کر رہا ہے. یہ بدترین قسم کی اللہ کی توہین ہے کہ آپ اللہ کے نام کا سہارا لے کر ایک ایسا کام کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں جس کام کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے, جس کام کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے اس کام کو آپ اسی کے نام کا سہارا لے کر کمپلیٹ کرنے کی کا ارادہ کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. یہ بدترین قسم کی اللہ کی توہین ہے. ہاں آپ کسی غلط کام کا ارادہ کریں, انشاءاللہ نہیں کہا, آپ نے غلط ارادہ کر لیا, عمل نہیں کیا تو گناہ نہیں, عمل کر لیا تو صرف ایک گناہ ملے گا, لیکن آپ عمل بھی کر رہے ہیں اور ارادہ بھی کر رہے ہیں, اس کے ساتھ انشاءاللہ بھی کہہ رہے ہیں, تو یہ تو اللہ کی توہین ہے, یہ اللہ کے نام کی, اللہ کے ایک حکم کی توہین ہے کہ اللہ نے کہا کہ اچھے کام کا ارادہ, اس لیے کہ اللہ یہ چاہتا کہ آپ اچھا کام کریں, آپ اچھے کام کرتے چلے جائیں. آپ اگر غلط کام پر انشاءاللہ کہہ رہے تو گویا کہ آپ شیطان کے ساتھ اللہ کو بھی ملا رہے ہیں, شیطان کے ساتھ, اس لیے کہ شیطان چاہتا ہے کہ آپ برائی میں ملوث ہو, اللہ کبھی یہ نہیں چاہتا ہے کہ آپ برائی کے اندر ملوث ہو. آخری بات اس حوالے سے, پیچھا چھوڑانے کے لیے انشاءاللہ کہنا,
دھوکہ دینے کے لیے انشاء اللہ کہنا یا انشاء اللہ کو بطور ڈھال بنانا. آج لوگ ڈھال بناتے، کسی سے قرضہ لینا ہو بڑی منت سماجت کریں گے اور کہیں گے انشاء اللہ ایک مہینے میں واپس کر دوں گا، اور انشاء اللہ ان کا اتنا زور سے چھلکتا ہے کہ ان کا اخلاص بھی ظاہر ہو جاتا ہے کہ ہاں بھائی یہ دے دے گا، لیکن وہ انشاء اللہ کو ڈھال بنا رہے ہیں وہ انشاء. اور بعد میں جب وہ ایک مہینے کے بعد آتا ہے پیسہ مانگنے تو کہتا بھائی میں نے تو کوشش کیا لیکن اللہ ہی نے نہیں چاہا، میں نے تو انشاء اللہ کہا تھا، میں نے تو انشاء اللہ کہا تھا. امام عبد الرحمن اوزاعی رحمہ اللہ کہتے جامع العلوم والحکم کے اندر، فرمایا انشاء اللہ کہہ کر وعدہ کرنا اور دل میں اس کو پورا نہ کرنے کی نیت رکھنا یہ منافقت ہے. اللہ کو سب معلوم ہے، انما الاعمال بالنیات، اللہ ساری نیتیں جانتا ہے لیکن بندے کو نہیں پتا. لیکن اگر آپ انشاء اللہ کہہ کر وعدہ کر رہے ہیں اور دل میں آپ کا ارادہ یہ ہے کہ بھائی مجھے یہ کام نہیں کرنا، مجھے بس یہ تو اس کو بس پلجھانے کے لیے، اس کو اپنے فیور میں کرنے کے لیے انشاء اللہ بول رہا ہوں، دل میں پکا ارادہ ہے کہ میں یہ نہیں کروں گا، ایک مہینے میں پیسہ واپس ہی نہیں کروں گا، تو یہ بدترین قسم کی منافقت، یہ منافقت ہے. اور مزید یہ کہ اس تعلق سے کئی ساری مثالیں آج ہمارے سماج میں دیکھے چلتا ہے، انشاءاللہ دے دوں گا، انشاءاللہ آ جاؤں گا، فکر مت کرو شام کو آ رہا ہوں، شام کو آ رہا ہوں، انشاءاللہ. انشاءاللہ کو بطور ڈھال لوگ یوز کر رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں بچنے کے لیے، تاکہ سامنے والا پیچھا چھوڑ دے میرا، تاکہ سامنے والا مجھے کچھ اور مہلت دے دے. ارے بھائی کوئی مجبوری ہے تو سیدھا بولے نا، سیدھا بولنے میں کیا، اچھا سیدھا آپ بولیں گے تو اللہ راستے بھی نکالتا کہ بھائی کام نہیں ہو سکا، میں نے کوشش کیا، یہ اور وہ، دس اور دیٹ. آپ اچھی نیت کے ساتھ قرض لے رہے ہیں تو اللہ اس کی ادائیگی کے لیے راستہ بھی بناتا ہے، لیکن اگر آپ واپس نہ کرنے کی نیت سے قرضہ لے رہے ہیں تو اللہ آپ کے لیے راستے نہیں بناتا. اور اوپر سے آپ انشاءاللہ بھی استعمال کر رہے کہ انشاءاللہ دے دوں گا، دے دیجئے، بڑا کام ہے، یہ ہے اور وہ ہے، تو یہ سارے غلط کام ہے. نہ آپ گناہ کے کام پر انشاءاللہ کہیں، اور نہ ہی پیچھا چھڑانے کے لیے، نہ ہی ڈھال کے طور پر، نہ ہی کسی کو دھوکہ دینے کے لیے کہ بھائی فلاں آدمی بڑا اچھا ہے، چلو اس کو اللہ کے نام پر بے وقوف بناتے ہیں. لوگ ایسی کر رہے ہیں آج، انشاءاللہ آپ تو بڑے اچھے ہیں، دے دیجئے، انشاءاللہ واپس کر دوں گا. نتیجہ کیا ہوتا، واپس نہیں ملتا، واپس نہیں ملتا، تو دھوکہ دینے کی یہ ساری چیزیں ہم سبھی جانتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ کے تعلق سے کچھ اہم باتیں، ہماری زندگی میں اس کی بڑی اہمیت ہے، اور ایک مسلمان کی زندگی میں بطور خاص ارادے کے وقت انشاءاللہ کہہ لینے سے اس کے بہت سارے مسائل آسان ہو جاتے ہیں. اور ہماری زندگی میں خود ہم نے بھی تجربہ کیا ہے، اور آپ بھی تجربہ کر کے یہ دیکھ لیں کہ آپ نے کبھی انشاءاللہ کہا ہو، آپ کی نیت اچھی ہو، آپ نے کوشش بھی کیا ہو، تو اللہ آپ کے اس کام میں آسانی پیدا کرتا ہے اور آپ کا کام ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا ہے، یا انشاءاللہ تو کہا ہے لیکن آپ سستی میں پڑے رہے، غفلت میں پڑے رہے، معجزے کا انتظار کرتے رہے کہ اللہ یہ کام کر دے گا، تو معاف کیجئے گا، ایسے کام نہیں ہوتے. اللہ کے ہاں پروسیس ہے، طریقے ہیں، آداب ہیں، سسٹم چلتا ہے، اسی سسٹم کے مطابق رہیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا. ورنہ آپ انشاءاللہ لاکھ بولتے رہیں لیکن اس کے مطابق کوشش نہ کریں تو پھر اس کا اچھا رزلٹ آپ کو نہیں ملنے والا. رب العالمین ہم سبھی کو قرآن و حدیث کی تعلیمات کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں عقائد کی اصلاح کرنے، شرک و بدعات سے بچنے اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دے. جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر. خاتمہ تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.